جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب نے پنجاب کے کسانوں کا دکھ محسوس کیا اور انہوں نے پنجاب حکومت کو وارننگ بھی دی، متنبہ بھی کیا کہ پنجاب کے کسانوں کو لاوارث نہ سمجھو، بے سہارا نہ سمجھو۔ جماعت اسلامیہ اب ان کی پشت پہ کھڑی ہو گئی ہے۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ صاحبہ، ہم آپ کو فارم 47 کی جعلی وزیر اعلیٰ کہتے ہیں۔ انہوں نے پنجاب کی پولیس کو اپنے گھر کی لونڈی سمجھا ہے۔ پنجاب کی پولیس کو گزشتہ ایک عرصے سے چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کرنے کے لیے، میرے دوستو، لوگوں کو ان کی گھروں کی چار دیواریاں پھلانگ کر کے گرفتار کرنے کے لیے مسلم لیگ نون استعمال کرتی رہی ہے۔ میں محترم امیر جماعت سے کہوں گا کہ آج آپ نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کا کہا، اگر یہ باز نہ آئے تو پھر رائے ونڈ ہاؤس کا بھی گھراؤ ہوگا انشاءاللہ۔ تیار ہو؟